السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سکرپ ڈیلر پاکستان میں ایک دفعہ پھر خوش آمدید. سکرپ ڈیلر جو پاکستان ہے وہ آپ کے ساتھ سکرپ کے جو تازہ ترین ریٹس ہوتے ہیں ان کے بارے میں انفارمیشن جو ہے وہ شیئر کرتا ہے کہ اگر آپ لوگ کباڑ کا کام کر رہے ہیں پاکستان کے کسی کونے سے بھی تو آپ کو بر وقت جو ریٹس چل رہے ہیں مثل شاہ لاہور کے، کراچی شیر شاہ مارکیٹ کے اور بجرا والا ہول سیل منڈی کے وہ پراپر ملتے رہے اور آپ لوگ اپنا فائدہ جو ہے وہ حاصل کر سکیں. تو آپ لوگوں کی سہولت کے لیے ایک واٹس اپ گروپ جو ہے وہ بنا دیا گیا ہے جس کے اندر آپ کو بر وقت ڈیلی بیسس کے اوپر کباڑ کے جتنے بھی کیٹیگریز ہیں جن کے اندر لوہا، لیلن، آپ کہہ لیں کاپر، پلاسٹک، جو بھی چیزیں کباڑ کے اندر آتی ہیں، ٹھیک ہے، اگر آپ گنوانا شروع کر دیں تو آپ کہہ لیں کہ سینکڑوں کے اندر وہ چیزیں چلی جاتی ہیں، ان کے ریٹس جو ہیں وہ مکمل طور پر شیئر کیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس کی ماہانہ فیس صرف اور صرف 100 روپے ہے. تو جو لوگ اس کو جوائن کرنا چاہتے ہیں موسٹ ویلکم، وہ جوائن کریں اور اپنا فائدہ جو ہے وہ حاصل کریں. اور جو پرانے یوزرز ہیں جو آلریڈی اس گروپ کے اندر جوائن ہیں اور جن لوگوں کا منتھ فنش ہو چکا ہے وہ اپنی فیس رینیول کروانے کے لیے 100 روپیہ سینڈ کرتے ہیں تاکہ ان کو گروپ سے ریموو جو ہے وہ نہ کیا جائے. اور کیونکہ آپ میں سے بہت سے دوست ایسے ہیں جن کو معلوم نہیں ہوتا کہ وہ 21 تاریخ کو جوائن ہوئے تھے، تو اپنی تاریخ جوائننگ جو ہے اس کو چیک کریں اور اپنے پیسے جو ہیں وہ سینڈ کریں تاکہ آپ کو کسی قسم کی پریشانی کا سامنا جو ہے وہ نہ کرنا پڑے. اب بات کرتے ہیں جناب مارکیٹ کی کیا سچویشن ہے یا مارکیٹ جو ہے وہ کس سائڈ کے اوپر چل رہی ہے. تو دیکھیں اس وقت جو مہینہ چل رہا ہے یہ دسمبر کا مہینہ چل رہا ہے اور اس کے اندر کلوزنگ جو ہے وہ جتنے بھی ادارے ہیں زیادہ تر اس کی ان کے اندر کلوزنگ جو ہے وہ ہوتی ہے. اور اس کے علاوہ ایک اور چیز یہ بھی ہے کہ اس مہینے کے اندر خاص طور پر بینکنگ کی طرف سے پیمنٹ کی جو شارٹیج ہے وہ دیکھنے کو ملتی ہے. وہ کس لیے کہ ان کا اینڈ منتھ ہوتا ہے جس کے اندر کلوزنگ وغیرہ چلتی ہے. اور جتنے بھی آج تک ہم لوگوں نے یہ کباڑ کے اندر یہ دسمبرز دیکھے ہیں ان کے اندر ہمیشہ اتنا ہی دیکھا گیا ہے کہ ریٹس جو ہیں وہ کم ہوئے ہیں، ٹھیک ہے. تو کل تک تو آپ کہہ لیں کہ مارکیٹ جو تھی وہ نہ اوپر تھی نہ نیچے تھی، آپ کہہ لیں کہ مکمل طور پر ایک ویوز لے کر چل رہی تھی، نہ اوپر جا رہی تھی نہ نیچے جا رہی تھی، تو مکمل ایک طریقے کے ساتھ چل رہی تھی. لیکن اب جو ہے وہ کل سے لوکل جو سریہ ہے اس کی قیمت کے اندر بھی اچھا خاصا اضافہ، سوری جو ڈاؤن ٹرینڈ ہے، ٹھیک ہے، ڈاؤن ٹرینڈ یعنی کہ اچھا خاصا نیچے جو ہے وہ کمی جو ہے وہ واقعہ ہوئی ہے. تو یہ اسی طرف آتا ہے کہ ہر سال کی طرح جس طرح ہر سال کے اندر اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں تو اس سال بھی آہستہ آہستہ دسمبر کا مہینہ ابھی سٹارٹ ہوا ہے، 8 تاریخ کو آج ہو چکی ہے، تو اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ سامنے آنا شروع ہو گئی ہیں. تو ذہن کے اندر یہ بٹھا کر رکھ لیں کہ اس سال بھی یہ جو دسمبر کا مہینہ ہے شارٹیج جو ہے وہ کہہ لیں کہ آپ کو ریٹس کے اندر ڈاؤن ٹرینڈ جو ہے وہ دیکھنے کو ملے گا. تو یہ کچھ باتیں آپ لوگ کے ساتھ کرنا بے حد ضروری تھیں. تو انشاءاللہ ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی اور آپ لوگ جو بھی کام کریں گے اس حساب سے دیکھ کر آپ لوگ کام کریں گے تاکہ آپ لوگ اس سے فائدہ جو ہے وہ حاصل کر سکیں. تو باقی آج کے ریٹس کیا چل رہے ہیں کاپر کے سب ان کو دیکھیں اور ہمیں دعا میں یاد رکھیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا اتقوا ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة
أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم، أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.